बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शादी की पहली रात मैं यूं ही अपनी बीवी का घूंघट उठाने के लिए आगे बढ़ा तो वो दर्द से चिल्लाने लगी और बोली, मेरे पेट में शदीद दर्द है। मैं इसे हॉस्पिटल लेके पहुंचा तो उसने एक बच्चे को जन्म दे दिया। मैं तो शश रह गया। मैंने अपनी बीवी से बोला कि मैं तो तुम्हें तलाक दूंगा। तो वो मेरे पैरों में गिर कर बोली, मुझे एक हफ्ते की मोहलत दे दो, नहीं तो मैं बदनाम हो जाऊंगी। मैं मान गया तो वो बोली, आप कभी भी इस बच्चे का चेहरा नहीं देखना, नहीं तो गज़ब हो जाएगा। मुझे इस बच्चे में कोई भी दिलचस्पी नहीं थी, इसलिए मैं इसकी बात पे राज़ी हो गया और इस बच्चे को लेकर घर आया। मगर इस बच्चे के आने से मेरा कारोबार चमक उठा। मुझे तजस्सुस हुआ कि बच्चे का चेहरा तो देखूं, मगर बीवी इस चेहरे को हमेशा ढांप कर ही रखती थी। एक दिन मौका पाकर जो ही मैं इसके चेहरे से कपड़ा हटाया तो मेरे कदमों तले ज़मीन निकल गई कि वो तो बच्चा। आज मेरे छोटे भाई की शादी है। वो बहुत खुश लग रहा था। मेरे दिल में भी शादी का ख्याल आया, क्यों ना मैं भी अपना घर बसा लूं। क्योंकि मैं अच्छा कमाता था, जबकि मेरा छोटा भाई तो कमाता भी नहीं था, उम्र में भी मुझसे 10 साल छोटा था। मैंने अगली ही सुबह अम्मी से बात की और बोला, अम्मी मेरी शादी भी करवा दें। 26 वर्ष का हो चुका हूँ, यूं ही उम्र बीत जाएगी तो हाथ मलते रह जाएंगे। अम्मी बेसाख्ता हंस दी और बोली, शान तुम्हें शादी का ख्याल कैसे आ गया? फिर इतनी जल्दी भी किस बात की है? अभी तो अली की शादी की है। अभी हमारे हालात इतने अच्छे नहीं हैं कि इतनी जल्दी दूसरी शादी अफोर्ड कर सकें। मेरे माथे पे बल पड़ गए। मैं बोला, अम्मी अली से तो बड़ा बड़ा हूँ। उसूल की बात तो ये थी कि आपको पहले मेरी शादी करनी चाहिए थी, मगर आपने मेरा सोचा नहीं है। अब मैं अपनी फिक्र भी ना करूँ तो क्या पड़ोस मेरी फिक्र करेंगे? अम्मी के लबों से हर वक्त मुस्कुराहट चिपकी रहती थी। अब वो फिर मुस्कुरा कर बोली, फिक्र करते हो मेरे बच्चे, देखना तुम मैं तुम्हारे लिए बहुत जल्दी अच्छी सी लड़की ढूंढ कर निकालूंगी। अली की शादी तो मैंने इसलिए की है क्योंकि वो कोई काम धंधा तो करता नहीं है। बीवी आएगी तो सर पर जिम्मेदारी पड़ेगी। मैंने सर हिला दिया तो अम्मी उठकर मेरे लिए एक गिलास पानी लाई और 2 गोलियां लाई। वो बोली, ये खा लो। मैंने मुंह बसूर कर कहा, अम्मी आप मुझे हर रोज़ ये कड़वी गोलियां क्यों खिलाती हैं? अम्मी बोली, शान तुम ये दवाइयाँ बचपन से खा रहे हो क्योंकि तुम्हारे गुर्दों का मसला है। डॉक्टर ने कहा है कि ज़रा सी लापरवाही से इलाज ख़राब कर देगी। फिर सोचो तो तुम्हारी शादी कैसी होगी? मैं भी हंस दिया और दवाई खाई और अपना काम पे आ गया। अली की बीवी बहुत अच्छी लड़की थी, मेरी बहुत इज्जत करती थी, मुझे भाई भाई कहती थी और भाई भाई कहते थकती ना थी। जब अली बाहर आता तो वो गुलाब की तरह खिल जाती। मेरा भी दिल चाहता कि मेरी भी बीवी हो, मेरे लिए तरह तरह के खाने बनाए, मेरी आमद पर खुश हो। मगर अम्मी तो इस कदर लापरवाह बरत रही थी कि जैसे मैं अब भी सिर्फ 10 बरस का हूँ। मुझे तो यूं लग रहा था कि मेरी अम्मी इसलिए नहीं करवा रही क्योंकि मैं अपनी तनख्वाह लाकर अम्मी के हाथ पे रख देता हूँ। इनको ये डर है कि बीवी आ जाएगी तो मेरा बेटा कुछ बदल जाएगा। मैंने अम्मी से इस बारे में कई बार कहा, शादी का कहा, तो वो मजबूर हो गई और मेरे लिए रिश्ता ढूंढने लगे। अल्लाह अल्लाह करके अम्मी को सुम्बुल नामी एक लड़की पसंद आ गई। अम्मी मुझे उसकी तस्वीर दिखाई तो मैं खुशी से उछल पड़ा। वो इस कदर हसीन थी, इंतहा की हसीन थी। मैंने अम्मी को हाँ कर दी तो मेरी शादी की तैयारियां शुरू हो चुकी थीं। दिल सोच सोच कर ही खुश होता रहता कि सुम्बुल मेरी बीवी बनकर इस घर में चले फिरेगी, मेरा ख्याल रखेगी। शादी का दिन आया तो मेरी खुशी का कोई ठिकाना ना था। अली मुझे कहता, भाई अपनी आज़ादी को यूं कुर्बान मत करें, बीवियां जिंदगी अजाब कर देती हैं। दूर बैठी अली की बीवी उसे घूर कर देखती तो बेसाख्ता हंस देता। हम बारात लेकर पहुंचे तो सजी संवरी सी सुंबल मेरे साथ लाकर बिठा दी गई। वो बेइंतहा खूबसूरत हसीन थी। कुछ रस्में वगैरह हुई, फिर रुखसती का शोर उठा और हम घर वापस आ गए। मेरे कज़न ने घेर लिया। शाम गहरी होती जा रही थी मगर उन्होंने मुझे कमरे में जाने की इजाज़त ना दी। रात के 10 बजे अम्मी ने सब लड़कों को बेइज्जत करके सोने के लिए भेज दिया और मुझे भी मेरे कमरे में भेज दिया। मैं कमरे में गया तो सुंबल लहंगा बदल चुकी थी, लेकिन मेरे इंतजार में अब भी बैठी हुई थी। वो पहलू पर पहलू बदल रही थी। मैं इसके पास जाकर बोला, क्या बात है सुंबल,
वो एकदम ही चीखने लगी और रोने लगी। बोली, पिछले 2 घंटे से मेरे पेट में शदीद दर्द है, अब दर्द बर्दाश्त से बाहर है। अब खुदारा मुझे हॉस्पिटल ले जाएं। मुझे संभल पर तरस आ गया और मैं इसे सहारा देकर बाहर ले आया। हॉस्पिटल लेकर पहुंचा तो डॉक्टर ने इसे इमरजेंसी में गायनी वार्ड में दाखिल कर लिया, जबकि मैं हैरान था कि ये सब हो क्या रहा है। तकरीबन 4 घंटे में यूं ही बैठा रहा, तब भी नर्स आकर बोली, मुबारक हो, आपके घर बेटा पैदा हुआ है। ये बात मेरे लिए नाकाबिले बर्दाश्त थी। ऐसे कैसे हो सकता है? इतना बड़ा धोखा। वो नर्स मेरी तरफ देख कर बोली, आपकी बीवी आपसे मिलना चाहती है। मैं नर्स के पीछे ही चल पड़ा। बेड पर निढाल सी संभल पड़ी हुई थी। मेरा दिल कह रहा था कि इसके थप्पड़ मार मार के इसकी जान निकाल दूं। मैं बोला, संभल, किसका गुनाह खोप में लेकर फिरती रही तुम, और मेरे घर आ गई? तुम्हें जरा शर्म नहीं आई? इतना बड़ा धोखा। लेकिन तुम बेफिक्र हो, मैं जानता हूँ कि धोखेबाज से कैसे निपटा जाता। मैं तुम्हें अभी तलाक दे के फारिग करता हूँ। मेरी बात सुनकर संभल के वजूद में बिजली सी दौड़ गई और वो उठकर मेरे पास आई और मेरे कदमों में बैठ के रोने लगी और बोली, मुझे यूं रुस्वा मत कीजिए। मैं जानती हूँ मुझसे गुनाह सरजद हुआ है, लेकिन अगर आप मुझे धत्कार देंगे तो मैं कहाँ जाऊँगी? आप मुझे फ़क़्त 1 हफ्ते का वक्त दे दें, मैं तब तक अपने ठिकाना ढूंढ लूँगी और इंतज़ाम कर लूँगी। शान, अगर आज आपने मुझे रुस्वा करने से बचा लिया तो हो सकता है कि क़यामत के दिन अल्लाह आपकी लाज रखे। सुंबल के अल्फाज ने मुझे झंझोड़ डाला था। हम अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में कितने ही गुनाह करते हैं, मगर अल्लाह उनकी पर्दापोशी करके हमें बदनाम होने से बचा लेते हैं। तो फिर मैं कौन होता हूँ अपनी बीवी को यूं सरेआम रुस्वा करने वाला? मैं बोला, ठीक है सुंबल, 1 हफ्ता, 1 हफ्ते का वक्त है तुम्हारे पास। सुंबल रोते हुए हंस दी, फिर यूं शान से बोली, आप कभी भूल कर भी मेरे बेटे की शक्ल नहीं देखेंगे, नहीं तो गज़ब हो जाएगा। अब भला मुझे इसके बच्चे से क्या गरज थी जो इसकी शक्ल देखता? इसलिए मैंने सुंबल से वादा किया कि तुम बेफिक्र हो। अब सबसे ज़्यादा घर वालों के सवालात में डर रहा था कि भला इन सब से क्या कहूँगा कि शादी की पहली रात मेरे घर बच्चा कैसे पैदा हो गया। सुंबल शायद मेरे चेहरे से मेरी परेशानी भांप गई थी, इसलिए बोली, शान, अब घर वालों की हरगिज़ परवाह मत कीजिए। इन सबको मैं मुतमिन कर लूँगी। चूँकि सुंबल की डिलीवरी नॉर्मल हुई थी, इसलिए डॉक्टर ने हमें डिस्चार्ज कर दिया। हम सुबह सवेरे घर पहुँचे तो लॉन्च में मेहमानों का ताना बंधा हुआ था। सब हमें देखकर चौंक गए, जबकि मेरा फिक्र के साथ बुरा हाल हो चुका था कि अम्मी जल्दी से आगे बढ़ी और बोली, क्या बात है शान, तुम लोग कहाँ गायब हो गए थे? संभल आगे बढ़कर बोली, अम्मी जी, रात को अचानक ही मेरा गोलगप्पे खाने का मन होने लगा तो मैंने शान से ज़िद की तो वो मुझे अपने साथ ले गए। फिर हम पार्क चले गए और पार्क के पिछले हिस्से से हमें ये बच्चे की आवाज़ आई। हमने जल्दी से आगे बढ़कर देखा तो वो एक नन्हा सा वजूद चादर में लिपटा हुआ था, बेइंतहा प्यारा था। मैं इसे अपने साथ घर ले आई। लॉन्च में मौजूद सब लोगों को ही सांप सूंघ गया। अम्मी आगे बढ़ी और उन्होंने संभल के हाथ से बच्चा लिया और बोली, शान, तुम जानते हो यूं मिलने वाले बच्चे गुमनाम बाप की निशानी होते हैं। तुम इस बच्चे को अपना नाम, अपनी मोहब्बत तो दे सकोगे ना? मैंने नफ़ी में सर हिला दिया और बोला, मैं कुछ नहीं जानता, यह सब आपकी बहू का कारनामा है। इतना करके मैं आगे बढ़ गया। वलीमे का फंक्शन हम सब ने कैंसिल कर दिया और खाना यतीम खाने में भिजवा दिया। सब मेहमान अपने घरों को लौट गए। मैंने भी काम पर जाना शुरू कर दिया। मैंने क्या सोचा था, क्या क्या अरमान थे, और क्या मेरे साथ हो रहा था और क्या होता जा रहा था मेरे साथ। बीवी हर वक्त अपने बच्चे में उलझी रहती और यूं अपने बेटे का चेहरा मुझसे छिपाती थी, जैसे वो कोई और ही मखलूक हो। मैं बेजार सा रहने लगा था, जबकि अली और उसकी बीवी अपनी ज़िंदगी में बेइंतहा खुश थे। अली की बीवी उम्मीद से थी। सुंबल ने अपने बेटे का नाम रज़ा रखा। अम्मी भी रज़ा से मानूस हो चुकी थी। वो मुझे भी अक्सर समझाया करती थी कि शाम
اگر تم دل بڑا کر کے بچی کو گھر لے آئے تو اسے یوں بیگانگی کے برتاؤ اچھے نہیں، نیکی کے بعد اسے دریا میں ڈال دینا چاہیے۔ میں امی کی باتوں کو ایک کان سے سنتا اور دوسرے سے نکال دیتا تھا۔ میں کپڑے کی ایک بہت بڑی فیکٹری چلا رہا تھا، علی کو بھی اسی میں کام دلایا تھا۔ کچھ عرصے سے میرا کام اتنا اچھا نہیں چل رہا تھا، مگر اب تو جیسے ویارے نیارے ہی ہونے لگے۔ مجھے لگنے لگا کہ شاید یہ اس بچے کی کرامت کی وجہ سے ہوا ہے۔ سنبل کا یہ بچہ بہت اچھی قسمت والا ہے۔ میں اب سنبل کو گھر سے جانے کا بھی نہیں کہتا تھا کہ کہیں پھر سے میرا رزق کم نہ ہو جائے۔ میرا دل کہتا کہ میں سنبل اور اس کے بچے کو اپنا لوں، مگر دماغ اس چیز کی نفی کرتا تھا۔ میں اس قسم کی عورت کے ساتھ ہرگز بھی زندگی بسر نہیں کر سکتا تھا جو شادی سے پہلے ہی بچے کو جنم دے چکی ہے۔ میں شام سے کام کر کے لوٹا تو سنبل رو رو کر برا حال کر دیا۔ وہ بولی رضا بہت بیمار ہے، اسے ڈاکٹر کے پاس لے کر جانا ہے۔ میں ان دونوں کو ڈاکٹر کے پاس لے گیا۔ ڈاکٹر نے دوائی دی اور گھر واپس بھیج دیا۔ بچہ دوائی کے زیر اثر سو گیا۔ مجھے بھی نیند آ گئی، نہ جانے میں کتنی دیر یوں ہی سوتا رہا۔ میری آنکھ رضا کے رونے سے کھلی۔ میں اٹھ بیٹھا تو ادھر ادھر سنبل کو تلاش کرنے لگا، مگر وہ اپنے کمرے میں نہیں تھی۔ میں نے بچے کو دیکھا تو اپنے چہرے پر پڑے کپڑے کی وجہ سے پریشان ہو رہا تھا۔ وہ اس کپڑے کو اپنے ننھے ننھے ہاتھوں سے ہٹانے کی کوشش کر رہا تھا، مگر وہ کامیاب نہیں ہو پا رہا تھا۔ پہلے تو میں نے سوچا کہ سنبل کو بلاتا ہوں، مگر پھر خیال آیا کہ ایک چھوٹے سے بچے سے ایسی بھی کیا بیزاری میں اس کے چہرے سے کپڑا بھی نہ ہٹا پاؤں۔ مگر پھر سنبل کے کہنے پہ بے آج الفاظ میرے کان میں گونجنے لگے کہ بچے کی شکل نہیں دیکھنا، نہیں تو غضب ہو جائے گا۔ میں سر جھٹک دیا اور سوچا کہ جو ہوگا دیکھی جائے گی، اور میں نے دل کو کڑا کر کے بچے کے چہرے سے کپڑا ہٹا دیا۔ دیکھ کر تو میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی تھی۔ یہ تو ہو بہو میرے جیسا تھا، یوں لگتا تھا جیسے رضا میری ہی فوٹو کاپی ہو۔ اتنے میں کمرے کا دروازہ کھلا اور سنبل کمرے میں داخل ہوگی۔ وہ مجھے اور رضا کو ساتھ بیٹھے دیکھ کر ہکا بکا رہ گئی۔ وہ بھاگتی ہوئی میرے پاس آئی اور بولی آپ نے یہ کیا کر دیا؟ میں اس کی طرف دیکھتا ہی رہ گیا۔ اور سنبل مجھے بتاؤ یہ کس کا بچہ ہے؟ تم نے مجھ سے شادی سے قبل کس سے شادی کی تھی، یا پھر یہ شادی کے بنا تم نے جنم دیا؟ میں ایک ایک بات جاننا چاہتا تھا۔ سنبل بولے شان اب سچ برداشت نہیں کر پائیں گے۔ میں دھاڑ کر بولا جب میں نے شادی کی پہلی رات ہی جنم دینے والے بچے کو برداشت کر سکتا ہوں تو یقین مانو میں جو کچھ بھی ہے برداشت کر سکتا ہوں۔ سنبل شش و پنج میں مبتلا تھی، یوں لگتا تھا جیسے فیصلہ نہ کر پا رہی تھی کہ وہ سچ بتائے یا جھوٹ۔ پھر دل کڑا کر کے بولی شان یہ آپ کا ہی بچہ ہے۔ میں ہنس دیا۔ میں بولا سنبل تم جیسی عورتوں سے مجھے اسی قسم کی توقع تھی، مگر اب میں مزید کوئی فضول بات نہیں سنوں گا۔ میں سب کچھ سچ سچ جاننا چاہتا ہوں۔ اگر تم نے مجھ سے جھوٹ بولا تو میں تم کو طلاق دے دوں گا۔ سنبل رونے لگی اور بولی شان آپ میرا یقین کریں یہ سچ ہے، یہ آپ کا ہی بچہ ہے۔ مجھے سنبل اچھے لگنے لگی تھی، اس لیے میں نے کبھی اس کی ماضی کے متعلق سوال نہیں پوچھا تھا۔ آج جب پوچھا ہی تھا تو اس نے جھوٹ سن کر میں دھنگ رہ گیا۔ میں بولا سنبل تم ایک جیتے جاگتے انسان پر جھوٹا الزام کیسے لگا سکتی ہو؟ تم یقین کرو، میری بات پہ یقین کرو، میں نے جس طرح تمہیں پہلے قبول کر لیا تھا اب بھی ویسے ہی قبول کر لوں گا، مگر شرط یہ ہے، صرف اتنا ہی ہے کہ تم مجھ سب سچ سچ بتا دو۔ سنبل روتے ہوئے بولی شان میں جھوٹ نہیں بول رہی۔ میرا دماغ گھومنے لگا۔ میں کمرے چھوڑ کر خود باہر آ گیا۔ میں سوچنے لگا تھا کہ اتنی پیاری اور معصوم سی نظر آنے والی کتنی تیز نکلی۔ میں تو یہاں تک سوچنے لگا تھا کہ جس لڑکی نے 9 ماہ تک اپنے حمل اپنے والدین اور دوسرے لوگوں سے چھپا لیا تھا وہ سب کچھ کر سکتی تھی۔ خیر میں نے فیصلے کی تہہ تک پہنچ چکا تھا۔ میں نے پکا ارادہ کر لیا اور میں سنبل کو طلاق دے دوں گا ہی، کیونکہ جھوٹے انسان سے کچھ بھی توقع کی جا سکتی ہے۔ انسان کی صرف زبان ہی حلال ہوتی ہے
جب وہ اپنی زبان کا ہی پاس نہ کر سکے تو پیچھے کیا بچتا ہے؟ لیکن رضا وہ میرے جیسا کیوں ہے؟ اس کی شکل مجھ سے اتنی ملتی جلتی کیوں ہے؟ بہت سارے سوال میرے ذہن اٹھنے لگے اور میں اپنی ساری دوست کو یاد کرنے لگا تھا کہ کالج کے زمانے میں میری کسی لڑکی کے ساتھ دوستی رہ چکی تھی، مگر وہ محض دوستیاں ہی تھیں۔ اب تو 5-6 برس سے میں نے کسی لڑکی سے بات تک نہیں کی، پھر یہ سب کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ سنبل سچ ہی کہہ رہی ہو، مگر کیسے؟ میں نے سوچ لیا کہ جیسے ہی میرے سامنے سنبل کا سچ آئے گا میں اسے فارغ کر دوں گا۔ رات گئے تو میں گھر لوٹا تو کلام تک نہیں کیا اور سونے کے لیے لیٹ گیا۔ رضا ساری رات وقفے وقفے سے روتا رہا۔ فجر سے چند گھنٹے پہلے سنبل نے مجھے جھنجھوڑ کر اٹھایا۔ وہ غصے سے بولی، پہلے تو آپ کو علم نہیں تھا کہ یہ بچہ آپ کا ہے، اب جب معلوم ہو چکا ہے تو مجھے اس سے اس قدر بے حسی کی امید نہیں تھی۔ بچہ ساری رات بخار میں تپتا رہا مگر آپ کو کوئی خیال ہی نہیں۔ میں نے غصے سے بولا، دوا پلاؤ اس کو، میرا سر نہ کھاؤ۔ سنبل بولی، ساری رات 4-4 گھنٹے کے وقفے میں اس کو دوا دیتی رہی ہوں، اس نے ٹھیک ہونا ہوتا تو وہاں ہو جاتا ہے، یہ ٹھیک ہو جاتا۔ آپ ہمیں ہاسپٹل لے چلیں۔ مجھے بچے پر ترس آ گیا تو ان دونوں کو ہاسپٹل لے گیا۔ نرس نے اس کی دیکھ بھال شروع کر دی۔ 2 گھنٹے کے بعد اس کا بخار اتر گیا۔ ڈاکٹر نے دوا دے کر اسے ڈسچارج کر دیا۔ میرے دل میں خیال آیا، کیوں نہ میں اس بچے DNA ٹیسٹ کروا لوں۔ اگلی بار جب سنبل بولے گی کہ بچہ تمہارا ہے تو اس کو اس کے منہ پر دے دوں گا، تب تو مجبور ہو کر اسے سچ بتانا ہی پڑے گا۔ میں نے سنبل سے چھپ کر اس کا DNA ٹیسٹ کروا لیا۔ رپورٹ کل ملنا تھی، اس لیے ہم گھر آ گئے تھے۔ رضا کا بخار کافی ٹوٹ چکا تھا، وہ سارا دن پرسکون رہا۔ میں کل کا بڑی شدت سے انتظار کر رہا تھا۔ آخر کار انتظار کی گھڑیاں ختم ہوئی اور نئے دن کا سورج طلوع ہو گیا۔ صبح 11 بجے مجھے لیبارٹری سے کال آئی کہ آپ آ کر ٹیسٹ رپورٹ لے جائیں۔ میں دھڑکتے دل کے ساتھ لیبارٹری پہنچا تو رپورٹ ہاتھ میں تھام کر سچ میں لرز گیا۔ میرا اور رضا کا DNA سیم تھا۔ یہ ثابت ہو چکا کہ وہ میرا ہی بیٹا تھا۔ میرا دماغ گھومنے لگا، میں اس قدر درد ہونے لگا دماغ میں، مجھ سے اٹھنا محال ہو گیا۔ جب ذرا سنبھلا تو گھر کی طرف راہ لی تاکہ سنبل سے ماجرا معلوم کر سکوں۔ میں گھر پہنچا تو امی اور سنبل سر جوڑے بیٹھی کسی مسئلے کو ڈسکس کر رہی تھی۔ مجھے دیکھ کر دنگ رہ گئی۔ میں نے وہ رپورٹ سنبل کے منہ پر دے ماری تھی۔ میں بولا، اس رپورٹ سے ثابت ہو چکا ہے کہ رضا میرا بیٹا ہے۔ اب تم ہی مجھے بتاؤ گی یہ سب کیا ہے؟ میں نے تمہیں پہلی بار اپنی شادی کے دن دیکھا تھا، اس سے قبل تو میں نے جانتا تم کہاں سے ہو، کون ہو، کدھر سے آئی ہو، پھر یہ سب ہوا کیسے؟ امی بولی، ہاں شان، یہ رپورٹ سچ ہے، تم ہی اس کے باپ ہو۔ میں امی کی جانب حیرت سے دیکھنے لگا اور بولا، آپ بھی اس کے ساتھ اس کے جھوٹ میں مل گئے؟ میرا سر شدید سے درد میں پھٹا جا رہا تھا، مجھے چکر آنے لگا اور میں لہرا کر گر گیا۔ جب ہوش آیا تو میں نے خود کو ہاسپٹل کے بینچ پر پایا۔ میں سوتی جاگتی کیفیت میں تھا۔ مجھے لگا جیسے میں گاڑی چلا رہا ہوں، کوئی تیز رفتار ٹرک میری کار سے آ کر ٹکرایا۔ پھر شور ہی شور تھا۔ مجھے ہاسپٹل لایا گیا۔ پھر میں نے دوبارہ سے اپنی آنکھیں بند کی اور دوبارہ سے جب میں نے اپنی آنکھیں کھولی تو میرے سامنے شرمیلی سی سنبل کھڑی تھی۔ وہ مسکرا کے کہہ رہی تھی کہ مبارک ہو، میں امید سے ہوں، آپ باپ بننے والے ہیں۔ میں نے جھٹ سے آنکھیں کھول دی تھی۔ سامنے سنبل اور سنی کھڑی تھی۔ امی میرے بالوں میں انگلیاں پھیر رہی تھی۔ بولی، بیٹا، آج سے 1.5 سال قبل میں نے تمہاری شادی بڑے دھوم دھام سے کی تھی۔ تم بہت خوش تھے کیونکہ سنبل تمہاری پسند تھی۔ تم دونوں ایک دوسرے کے ساتھ بہت خوش تھے۔ پھر سنبل میت سے ہو گئی تو تم دن رات بچے کی خوشامد کے لیے خوش ہوتے رہے، بے سکون رہنے لگے۔ ہر طرح خوشیاں ہی خوشیاں تھیں کہ پھر ایک دن فیکٹری سے واپسی پہ تمہارا ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ تم کومے میں چلے گئے تھے۔ تم بنے تو 9 ماہ بعد ایک لاش کی طرح بستر میں لگے ہوئے تھے۔ پھر تم اللہ کے فضل سے ٹھیک ہو کر گھر آ گئے، لیکن تمہاری یادداشت جا چکی تھی۔ تم سنبل کو بھول چکے تھے۔ جب تم گھر واپس لوٹے تو سنبل کو مارنے پیٹنے لگے۔ تم اسے اپنے کمرے سے بھگا دیتے۔ تم دونوں کے لیے ہی یہ عذاب، یہ مار پیٹ اچھی نہیں تھی۔ وہ امید سے تھی،
اس کے بچے کو نقصان پہنچے گا خطرہ تھا، پھر تمہاری حالت بھی اسی طرح نہ سنبھلی، اس لیے میں نے سنبل کو اس کے میں کے بھیج دیا۔ تم نے ہر روز یادداشت والی اور زخم بری والی دوائیاں کھلاتی رہی کہ تمہارے گردوں کا مسئلہ ہے، حالانکہ تم تو بالکل ٹھیک تھے۔ اللہ کے فضل سے تم بہتر ہو گئے۔ علی کی شادی پر تم نے جب شادی کے بارے میں رٹ لگائی تو میں سمجھ ہی نہ آئی کہ میں کیا کروں، اسی لیے ٹالتی رہی۔ پھر سوچ بچار کر کے چند قریبی رشتہ داروں کو بلا کر سنبل کو میں نے دوبارہ رخصت کر کے لے آئی۔ یہ سب کچھ ہم نے تم سے تمہاری بہتری کے لیے چھپایا تھا۔ میں امی کی بات سن کر عجیب سی حالت میں گزر رہا تھا۔ پھر سنبل نے مجھے وہ ساری تصویریں اور ویڈیو دکھا دی جن سے ہماری شادی کا ہونا، میرا ایکسیڈنٹ ہونا، میں کومے میں رہا، سب کچھ۔ اللہ کا احسان تھا کہ اب میری یادداشت واپس آ چکی ہے۔